محترم حضرات، یہ تھے قاری اسحاق صاحب جو آپ حضرات کے سامنے تلاوت باسعادت سے ہم سب کو دلوں میں حرارت ایمانی پیدا کر رہے تھے. اللہ جل جلالہ وعم نوالہ کے بعد اگر کوئی ذات عالی مقام ایسی ہے جس کی تعریف و توصیف بیان کی جائے تو وہ خاتم الانبیاء امام الرسل شہنشاہ دو جہاں رحمت للعالمین شفیع المذنبین تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے جن کی بدولت ہمیں ایمان جیسی گرام قدر دولت ملی جن کے رہبری کے ذریعے منزل تک رسائی ہوئی جس کے پیار بھری اداؤں کی خالق کائنات نے جگہ جگہ تشویر کشی کی ہے جس نے ہر لمحہ ہر گھڑی مخلوق کے خدا کی فکر کی ہے تو آئیے آپ کے دل کی بیتابی کو سکون بخشنے کے لیے ایک ایسے مترنم نعت خواں عبداللہ التمس سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لا کر دربار رسالت میں نعت خوانی کر کے ہم سبوں کے دلوں پر شبنم چھڑکیں اور آنکھوں کو پرنم کریں. اس شعر کے ساتھ تم کو آنا تھا چلے آؤ جھکتے کیوں ہو، تم کو آنا تھا چلے آؤ جھکتے کیوں ہو، دل کی بستی ہے کسی شاہ کی جاگیر نہیں. مائک پر عبداللہ التمس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات نعت پاک کے دو تین شعر پیش کرتا ہوں، بہت خاص سنیے گا. ادھر اچھا نہیں لگتا، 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 مدینے کے سوا کوئی، مدینے کے سوا کوئی سفر سنیے گا. بسے رہتے ہیں آنکھوں میں مدینے کے حسین منظر، بسے رہتے ہیں آنکھوں میں مدینے کے حسین منظر، وہاں سے لوٹ کر آؤں،
الفاظ سنیے گا زمانے کی ہزاروں نعمتیں موجود ہو لیکن زمانے کی ہزاروں نعمتیں تقدیر چمکنے کے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے تقدیر چمکنے جب مسجد نبوی کے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے کن گلے تھے وہ سر لے اور ہو گئے دیوانے نکلے تھے وہ سر لے اور ہو گئے دیوانے نکلے تھے وہ سر لے اور ہو گئے دیوانے نکلے تھے وہ سر لے اور ہو گئے دیوانے فاروق کو جب میرے فاروق کو جب سرکار نظر آئے فاروق کو جب میرے سرکار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے ایک مکمل نعت پاک پیش کر کے اپنی جگہ لے لو ارشاد کہ ہو رب یار ترانہ نبی کا قلب تھا یہ
قيامت تلك ہے ہمارا